اے ختم رسول اے ختم رسول اے ختم رسول اے ختم رسول مکی مدنی اے ختم رسول مکی مدنی کون ہے تم سا کوئی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کون میں تم سا کوئی نہیں اے ختم رسول مکی مدنی اے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں ہاں کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن آمد مصطفیٰ ارے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی علماء اہل سنت اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں محبوب خدا کا کوئی نہیں سبحان زور سے کوئی نہیں محبوب خدا کا کوئی نہیں اور بڑا نواز محبوب خدا کا محبوب کتنے آئے اللہ جانتا ہے لیکن سرکار کی شان سنیں آپ صاف تو صاف نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں صاف تو صاف نے سرکار کے جیسا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا بے شک سبحان کوئی نہیں سبحان سرکار کے جیسا کوئی نہیں سرکار کے جیسا کوئی نہیں سرکار کے جیسا کوئی نہیں بہت خوب بڑا ہی خوبصورت شعر ملاحظہ کریں ذرا محبتوں سے رہ دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی سرکار کی آمد حضور کی آمد ارے ہاتھ اٹھا کے لگائیں نعرہ سرکار کی آمد آقا کی آمد قاری مسعود قبلہ صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ بہت پیارا پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ نوجوانان ربنا ربنے کی نوجوان کمیٹی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جیسا قاری صاحب نے بتایا آپ نے بتایا تھا ماشاءاللہ اس سے بھی کہیں زیادہ بڑھ کے جذبہ پڑھ گیا ماشاءاللہ جیسی قاری صاحب نے آپ کی تعریف کی ہے ماشاءاللہ واقعی آپ تعریف کے لائق ہیں اور بلکہ قاری صاحب نے تو بہت کم تعریف کی ہے آپ اس سے بھی زیادہ کے حقدار ہیں ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں سرکار کے جیسا
के सुनेंगे बहुत अच्छा लगेगा। सरकार के जैसा ये शान तुम्हारी है आका, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श परी पर पहुंचे, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श परी पर पहुंचे हो, पहुंचे हो, लेकिन ज़ीशान नबी है सब, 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 लेकिन और मेरा नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमत मुस्तफा, शान मुस्तफा, ज़ीशान नबी है सब, लेकिन मेराज का दूल्हा, मेराज का दूल्हा कोई नहीं, मेराज का दूल्हा, किसको दिखाए चीर के हम, क्या बात है, अरे किसको दिखाए, क्या बात है मकसूद भाई, कौन है ऐसा जी, है कोई ऐसा कोई जिसे अपना दिल चीर के दिखाए हम, अच्छा बताए है कोई ऐसा, लेकिन सुने आप बजरा, दिल किसको दिखाए